बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं स्पेन के शहर बार्सिलोना से शाहिद अहमद शाहिद। मेरे साथ साबका सफ़ीर पाकिस्तान सैयद अयाज़ हुसैन हैं। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान से गैर कानूनी तौर पे यूरोप आने वाले उन लोगों से मुतालिक जो ना सिर्फ़ अपनी ज़िंदगियों के साथ खेलते हैं बल्कि अपने प्यारों को भी उम्र भर का दुख या गम दे जाते हैं। सर, हमें ये बताइए कि पाकिस्तान से बड़ी तादाद में लोगों की ये ख्वाहिश होती है कि वो हिजरत करके यूरोप पहुंच जाएं। शायद बड़े सुहाने ख्वाब उनके पेश नज़र होते हैं। ये सिलसिला तवील अरसे से शुरू है और अभी तक जारी है। इसकी बुनियादी वजह आप क्या समझते हैं? हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इस जलते हुए टॉपिक के ऊपर बात करने के लिए मुझे बुलाया। सबसे बड़ी वजह तो ये है, जो इल्ज़ाम हमें देना चाहिए वो है लालच। जब हमारे वो हजरात या हमारे बहन भाई जो मुल्क से बाहर रहते हैं और कई सालों से, दहाइयों से वो पाकिस्तान से बाहर हैं, तो अब ऑब्वियसली वो सेटल्ड हैं, अच्छे खुशहाल हैं। जब वो वापस पाकिस्तान जाते हैं तो लोग जो हैं उनका वो चेहरा और उनका बर्ताव देखते हैं जो कई सालों की मेहनत के बाद सामने आया है, कि जो उनके पास पैसे की फरावानी है, अच्छा घर है, खाने पीने की चीज़ें हैं, गाड़ियाँ हैं, तो उसकी वजह से एक लालच पैदा होता है। वो ये नहीं समझ पाते कि ये स्टेटस हासिल करने के लिए क्या कुछ उन्होंने गंवाया है, ये उसको भूल जाते हैं। वो ये समझते हैं कि यूरोप जाएंगे, पैसा मिलेगा और हमारे हालात बदल जाएंगे। ये लालच है जो लोगों को यहाँ पे खींच के लाता है। लाखों रुपए लोग खर्च करते हैं। हम अगर कंपैरिजन करना चाहें कि वो लाखों रुपए और फिर उनकी ज़िंदगी की मुश्किलात और फिर वो जिस खुशहाली की तलाश में होते हैं, क्या ये कोई मुनासिब कंपैरिजन बनता है? इतने पैसे लगा के यहाँ पे आके तकलीफ़ें बर्दाश्त करना? मेरे अपने हिसाब से तो जो लोग इस तरह पैसा खर्च करके आ रहे हैं और अगर उनका सिंपल सा एक मैथमेटिक हिसाब किया जाए तो 30 से 40 लाख रुपए वो खर्च करते हैं। उसके बाद जो गैर कानूनी तरीके से आने में जो ज़िंदगी को ख़तरात लाक होते हैं, उनकी कीमत अगर कोई निकाल सके और उसके बाद अगर यूरोप में वो किसी तरह पहुंच भी जाएं, मिसाल के तौर पे स्पेन अगर वो पहुंच भी जाएं, तो अगले 12 से 15 साल वो जो है एक ऐसी ज़िंदगी गुजारेगा जिसमें खुशहाली का तस्वुर नहीं है और नेशनलिटी उसको बहुत अरसे के बाद जाके मिलेगी। तो इन तमाम पैसों का अगर किस तरह से हम माली रुपीस के अंदर कर सकें तो हकीकतन पता चलेगा कि नुकसान का सौदा है। ज़ाहिर है जो जान की कीमत है वो तो कभी अदा नहीं हो सकती, उसका तो कोई नेमल बदल नहीं, मगर उसके अलावा जो मुश्किलात है ग़ालिबन वो भी गैर मामूली है। मगर इसके बावजूद ना तो लोगों का रुझान कम हो रहा है और ना ही हमारे हुकूमती इक़दामात इस सतह के हैं कि वो इसको रोक सकें। जनाब, उसके लिए एक बेसिक चीज़ ये है कि हमारे यहाँ हमारे मुल्क के अंदर हमें ये एक आम ख्याल पाया जाता है कि बाहर जो हैं वो बहुत तनख्वाह मिलती है, दरख्तों पे पैसे लगते हैं और आपने जाके उनको उठा लेना है और भेज देना है। जब ये नहीं समझ पाते कि जो पैसा खर्च करके बाहर आ रहे हैं, अगर उसी पैसे को आप पाकिस्तान में मुनासिब काम के अंदर इस्तेमाल करें, इन्वेस्ट करें, तो आपको उसका नेमल बदल उससे कहीं ज़्यादा बेहतर मिलेगा। लेकिन बदकिस्मती से इस तरफ तवज्जो नहीं दी जाती। आप सफ़ीर रहे लीबिया में तवील अरसे तक, एक रूट ऐसा है जो पाकिस्तान से आने वाले इस्तेमाल करते हैं, वो लीबिया में रुकते हैं, उसके बाद फिर एजेंटों के हत्थे चढ़ते हैं, वहाँ पे कई किस्म के जो वाक़यात हैं वो भी अक्सर रिपोर्ट होते रहते हैं। ज़रा उसके बारे में आगाह कीजिए लोगों को। जनाब, ये जो लीबिया का है, ये बहुत जब हालात लीबिया के ख़राब हुए तो उस वक्त ये रूट जो था बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया। पाकिस्तान में लोगों को चूँकि जोग्राफिया का कोई बहुत ज़्यादा इल्म नहीं है, तो इसलिए एजेंट हजरात सिर्फ उनको यही कहते हैं कि यहाँ से आपको लीबिया ले जाएंगे और लीबिया से आपने बाहर निकलना है, टैक्सी वाले को 5 यूरो देने हैं और आपको उसको कहना है कि मुझे जो है वो होते रोम पहुँचा दे, और वो बाकायदा तौर पे उनको 5 यूरो का नोट भी देते हैं जो उनकी जेब में होता है। अब ये है कि लीबिया का एक जो रूट है जो बदकिस्मती से एजेंट हजरात इस्तेमाल करते हैं, वो है निजेर से। निजेर का बॉर्डर लगता है लीबिया के साथ और वो एक बहुत ही ख़तरनाक किस्म का डेजर्ट है। वहाँ पे वो उनको छोड़ देते हैं, 50 या 60 किलोमीटर का वो फासला है। पानी की बोतल 2-4 उनको देते हैं और उनकी किस्मत है, अगर वो पार हो गए तो पार हो गए, वरना मर गए तो किसी को पता नहीं चलता है कौन था और कहाँ मर गया। जब ये लीबिया पहुँच जाते हैं, ट्रिपोली या बेंगाज़ी में, तो वहाँ पे जो एजेंट हैं और वो जालिम हजरात हैं,
اور میں ظالم جو ہے بہت ہی معصوم قسم کا لفظ استعمال کر رہا ہوں ان کے لیے. وہ بہت ظالم لوگ ہیں. وہ ان کو اغوا کر کے لے جاتے ہیں, اپنے فارم کے اوپر ان سے کام کراتے ہیں. کوئی تنخواہ نہیں ہوتی, کھانا پینا نہیں ہوتا, باقاعدہ ان کو جیل رہتی ہیں جس میں ان کو بند رکھا جاتا ہے. اور اس کے بعد اگر کسی کی قسمت ہے وہ کسی طرح سے ان سے وہ چھٹکارا حاصل پر مل جائے تو ان ایجنٹ حضرات کے ذریعے وہ دوبارہ کسی شہر میں آتا ہے, ورنہ اکثر یہ جو ہے وہ ان کے نجی جیلوں کے اندر بند رہتی ہے. آپ نے لیبیا میں بطور امبیسڈر کام کیا تو یقیناً بہت سارے واقعات آپ کی نظر سے گزرے ہوں گے. آپ نے مقامی حکومت کے ساتھ اس سلسلے میں کوئی بات کی یا حکومت پاکستان کو اس متعلق کچھ بتایا؟ دیکھیے, جب سے 2011-12 سے جب سے قذافی کی حکومت ختم ہوئی ہے, اس ملک کے اندر سکون نہیں ہے. اس ملک میں کوئی گورنمنٹ بھی نہیں ہے. کم از کم 2 گورنمنٹ وہاں پر ہیں. تو اس لیے گورنمنٹ سے یہ کہنا, لیبیا کی کسی بھی گورنمنٹ سے یہ کہنا کہ ہمارے یہ حالات میں ہماری مدد کرو, یہ ایک فضول چیز ہے. پاکستان گورنمنٹ سے یہ کہنا کہ وہ ہماری مدد کریں, وہ بھی فضول ہے. کیونکہ جو لوگ پاکستان سے پیسہ خرچ کر کے آئے, ان کی جب وہ آگے پھنس جاتے ہیں تو ان کی خواہش, میں آپ کو بتا دوں, اگر ہم انہیں کہیں کہ ہم ایویکویٹ کر کے پاکستان لے جائیں گے تو انکار کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں, پاکستان نہیں جائیں گے. تو گورنمنٹ آف پاکستان تو یورپ نہیں بھیج سکتی. مطلب اس طرح کے واقعات جس میں ان کو جان کا خطرہ بھی ہوتا ہے, جہاں پہ مارتے پیٹتے بھی ہیں, ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک بھی کیا جاتا ہے, تو ایسی صورت میں ان معصوم لوگوں کی مدد کا وہاں پہ کوئی ذریعہ نہیں؟ جناب, کوئی ذریعہ نہیں ہے. اس میں بلا مبالغہ میں بات کرنا چاہتا ہوں. ایک دفعہ جب میں وہاں پہ تھا تو ہمیں صبح 4 بجے ٹیلی فون کال آئی ایک پاکستانی کی کہ جناب ہم 20 سمندر کے اندر ہیں اور ہماری کشتی ڈوب رہی ہے, ہماری مدد کریں. کوئی مدد نہیں کر سکتا. کسی کو نہیں پتہ وہ سمندر میں کس جگہ پر ہیں, وہاں پہ کیسے پہنچا جائے گا. یہ اتنے ظالم لوگ ہیں ایجنٹ کہ یہ ان کو کشتی میں بٹھاتے ہیں جس میں کوئی کپتان نہیں ہوتا. وہ ان کو ایک سیٹلائٹ ٹیلی فون دیتے ہیں. وہ جو پڑھا لکھا لڑکا ہوتا ہے یا لڑکی ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں آپ اسٹیئرنگ پہ بیٹھ جاؤ, ہم تمہیں گائیڈ کریں گے اور یہاں سے تم اپنی کشتی چلانا شروع کرو, تم مالٹا یا اسپین پہنچ جاؤ گے. اور وہ جب 20 سمندر میں پہنچتے ہیں تو پھر ان کا کوئی مددگار نہیں ہوتا, وہ بھی بند کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں آپ UN کو کال کرو, وہ آپ کی مدد کریں گے. اگر وہ شور کے نزدیک ہوتے ہیں, کسی ملک کے ساحل کے نزدیک پہنچ چکے ہیں تو ان کی مدد ہو جاتی ہے, ان کو بچا لیا جاتا ہے, ورنہ سب ڈوب جاتے ہیں. کتنی بڑی تعداد ہے غیر ملکیوں کی, اور جس میں پاکستانی بھی شامل ہیں, جو لیبیا میں قیام کرتے ہیں؟ اس کا اندازہ لگانا تو بہت مشکل ہے. اور اب مجھے نہیں پتہ کیا ہے. جس وقت میں وہاں تھا وہاں پر تو کسی بھی وقت وہاں پہ 200 سے 400 پاکستانی ہوتا تھا جو اس انتظار میں ہوتے تھے کہ کشتی کب چلے گی. اور لوگوں کو, وہاں کے لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ کشتی نے کہاں سے چلنا ہے, کب چلنا ہے, کتنے لوگ ہیں اس میں. اور چونکہ گورنمنٹ کوئی ہے نہیں, اس لیے کوئی اس کی فکر نہیں کرتا کہ اس کشتی کے ساتھ ہونے والا کیا ہے. لیبیا کے علاوہ اور کون کون سے روٹ ہیں جو لوگوں کو دھوکہ دے کے, لالچ دے کے یہاں پہ یورپ لانے کی پیشکش کی جاتی ہے؟ جی, روٹ تو بہت ہیں. اب ڈیپینڈ کرتا ہے کون کتنا پیسہ خرچ کرنا چاہتا ہے. اگر کم پیسے خرچ کرنے ہیں تو آپ ایران کے راستے عراق کی طرف جاتے ہیں, اور عراق سے جو ہے پھر وہ کوشش کرتے ہیں کہ آپ ٹرکی کی طرف نکل آئیں, اور یا پھر پولینڈ کی طرف چلے جائیں اور پھر اوپر سے نیچے کی طرف آنا شروع ہو جائیں. یہ تو ہے جس میں کم پیسے لگتے ہیں. انتہائی خطرناک ہے. ایرانی بھی اغوا کر لیتے ہیں, کردستان کے کرد بھی اغوا کر لیتے ہیں بارڈر کراس کرتے وقت. اور وہ ظلم یہ کرتے ہیں کہ جب وہ پیسے اگر آپ دے بھی دیں ان کو پکڑنے کے بعد تو وہ واپس پاکستان بھیج دیتے ہیں, تو ان کو آگے نہیں بھیجتے وہ. تو مختلف روٹ ہیں تو جس پہ لوگ پیسہ خرچ کرتے ہیں, آتے ہیں, جن کو پتہ کچھ نہیں ہوتا کہاں جا رہے ہیں, کیسے جا رہے ہیں. قسمت ہے اگر زندہ بچ کے وہ یورپ پہنچ جائیں. کیا پیغام دیں گے ان والدین کو جو اپنے نوجوانوں کو پال پوس کے سمندر کی ظالم لہروں کے حوالے کر دیتے ہیں یا غیر قانونی طور پہ بارڈرز کراس کرنے کا کہہ دیتے ہیں اور پیسہ بھی لگاتے ہیں ساتھ؟ میری خواہش ہے کہ جو بھی حضرات اس بات کو سنیں وہ اس بات کا تصور کریں کہ انہوں نے 15-20 سال کا ایک بیٹا, جوان بیٹا, جس کو پڑھایا ہے, لکھایا ہے, جس کی صحت پہ پیسہ خرچ کیا ہے, جو ان کی امیدوں کا ضامن ہے, اور جن کو انہوں نے خدا وہ اپنا جو ہے ان کی مدد کرے گا, مستقبل ہے, اس کو آپ ایک انجانے آدمی کے ساتھ ایک انجانے راستے کے اوپر انتہائی افسردگی کے ساتھ آپ چھوڑ دیتے ہیں, اور پھر دعا کرتے ہیں کہ جی وہ خیریت سے پہنچ جائے. خدا را یہ نہ کریں. جتنا پیسہ آپ خرچ کر رہے ہیں اس کو وہاں پہ کاروبار کرنے دیں
وہ وہاں پہ اللہ نے جو اس کی قسمت میں دیا ہے وہ وہاں پہ ملے گا اور بہت زیادہ ملے گا. یہاں پر جو ہے غیر یقینی ہے. اگر یورپ میں بھی پہنچ گئے تو روزانہ آئے دن سنتے ہیں کہ فلاں آدمی ایکسیڈنٹ میں مر گیا, فلاں آدمی اس میں گرفتار ہو گیا. اس کا کیا فائدہ جو پیسے بھی خرچ کرے, پہنچ بھی جائیں اور منزل مقصود ہاتھ ہی نہ آئے. بہت شکریہ. ہم ناظرین دیگر موضوعات پہ اسی طرح اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.